کہ جلدوں کا سجانا ضروری ہے، اولیاء اللہ کا ذکر کرنا ضروری ہے، کیا پھر اس سے بہتر نہیں کہ ہم لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون آتا ہو جاؤ کہ اللہ کے جو نیک بندے ہوتے ہیں، اللہ کے جو اولیاء ہوتے ہیں، نہ ہی وہ ڈرتے ہیں نہ ہی رنجیدہ ہوتے ہیں، کہیں پر اللہ ہمیں حکم دے رہا ہے اہدنا صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، کہ چلو سیدھا راستہ، سیدھا راستہ کیا ہے؟ تو اللہ بتا رہا ہے انعام یافتہ بندوں کا راستہ بھی سیدھا راستہ ہے، اب جانو کہ انعام یافتہ بندے کون ہے، تو اللہ بتا رہا ہے من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، یہ انبیاء انعام یافتہ بندے ہیں، اولیاء انعام یافتہ بندے ہیں، شہداء انعام یافتہ بندے ہیں، صالحین انعام یافتہ بندے ہیں، تو اللہ نے جا بجا اپنے نیک بندوں کا ذکر کیا، قرآن کو بیان کیا، اور یہ بتا رہا ہے کہ قرآن اتارا گیا ہدایت کے لیے، اور اولیاء کا ذکر بھی ہے ہدایت کے لیے۔ آپ لوگ خیریت سے ہیں؟ وہاں بس بولیے سبحان اللہ۔ یہ اللہ کا حکم ہے کہ احسان کا سلوک ہو والدین کے ساتھ، والدین کے سامنے اپنے کاندھوں کو جھکا دیا جائے، بلا تکلف آدمی۔ ہمارا معاملہ کیا ہوتا ہے کہ جب ہم فرض نماز پڑھ لیتے ہیں تو پھر دنیا میں اپنے آپ کو مشغول کر لیتے ہیں، کوئی محفل میں بیٹھتے ہیں کسی بات